बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम रियासत और अवाम के साथ सलमान है। रात गए आलमी सतह पर एक बड़ी डेवलपमेंट देखने को मिली जब ईरान ने दमिश्क हमले के जवाब में इसराइल पर कहा जाता है कि 200 से ज़ायद ड्रोन हमले किए, और ये ख़ुद कुछ ड्रोन हमले थे, और दीगर मिसाइल भी इस्तेमाल हुए। क्रूज़ मिसाइल से मुतल्लिक भी इतलात है, और 3 सरजमीन इस्तेमाल हुई, ना सिर्फ ईरान बल्कि इराक, और इसके अलावा कहा जा रहा है कि यमन की सरजमीन भी इस्तेमाल हुई है। उसके साथ ही हिजबुल्लाह ने भी अपना हिस्सा इसके अंदर बीच में ज़रूर डाला है। ईरानी मीडिया का दावा है कि तेहरान इसराइल में 50% अहदाफ को निशाना बनाने में कामयाब रहा है, जबकि इसराइली फ़ौज के तर्जुमान का कहना है कि हमारा डिफेंस सिस्टम जो है ना, उसने अमरीका, बरतानिया, फ्रांस और हाँ एक मुस्लिम मुल्क है, जी हाँ जॉर्डन, उसकी मदद से ईरान के 99% मिसाइलों को नाकारा बनाया। ताहम इसराइल ने इस बात की तस्दीक ज़रूर की है कि ईरानी ड्रोन से जनूबी इसराइल में एक मखसूस फौजी अड्डे को नुकसान ज़रूर पहुंचा है। ईरान ने अपने इस ऑपरेशन को ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस का नाम दिया, यानी सच्चा वादा। जी हाँ, इसका बाकायदा तौर पर ऐलान किया गया था अली खामनाई साहब की तरफ से। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू का कहना है कि ईरानी हमलों का मुंह तोड़ जवाब देंगे। इसराइल हर किस्म के हमलों का जवाब देने के लिए भी तैयार है, जबकि ईरानी सदर इब्राहिम रईसी कहते हैं कि ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का जो सच्चा वादा था वो हमने पूरा कर दिया। ईरान के इस जारहाना इक़दामात के जवाब में ऑपरेशन जायज़ था, नहीं था, लेकिन बहरहाल ये सवाल तो है। अमरीकी सदर जो बाइडन ने ईरान के हमले की मजम्मत की है, और साथ ही इसराइल पर भी वाज़ेह किया है कि अमरीका ईरान पर जारहाना ऑपरेशन में हिस्सा नहीं लेगा। इससे मुतल्लिक इत्तलात यह है कि स्विस कॉन्सुलेट के थ्रू जो ईरान के अंदर है, अमरीका को बाकायदा तौर पर वाज़ेह तौर पर पैगाम ईरानी हुकूमत ने ये दिया था, जिसके जवाब में जो बाइडन साहब की ये स्टेटमेंट कि बतवक्के अगर कोई ऑपरेशन हुआ या हमला हुआ इसराइल की तरफ से तो अमरीका इसराइल का साथ नहीं देगा। ताहम हमेशा की तरह सऊदी अरब, तुर्की, पाकिस्तान समेत दीगर मुस्लिम ममालिक ने सिर्फ तशवीश का इज़हार किया। हाँ, अफ़गानिस्तान आगे बढ़ा, और इसके अलावा ये कहा जा रहा है कि रशिया और चीन किसी बड़ी जंग से हट के बात अगर करें तो वो ज़रूर कह रहे हैं कि इसकी इब्तदा इसराइल ने ही की है। तर्जुमान दफ्तर खारजा पाकिस्तान की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि तमाम फ़रीक़ैन तहम्मुल से काम लें और कशीदगी कम करने की तरफ बढ़ें। प्रोग्राम में जाने के जहाँ एक तरफ रूस और यूक्रेन की जंग, हमास और इसराइल की जंग, ऐसे में ईरान और इसराइल में कशीदगी क्या कोई तीसरी आलमी जंग की तरफ तो नहीं धकेल रही, या हम इधर ही रुक जाएंगे, या हम चीज़ होगी दीगर आलमी मंजरनामे से निकले तो मुल्की सियासत की तरफ रुख करें। काफ़ी अहम डेवलपमेंट है। एक तो अभी थोड़ी देर पहले बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब गढ़ी खुदा बख्श में जलसे से खिताब कर रहे, उनके मुंदरजात ऐसे ज़बरदस्त थे जिसमें उन्होंने PNA तक का जिक्र किया कि इस बार ये जो 6 रुकनी इत्तेहाद है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शामिल है और जमात इस्लामी है और दीगर जो जमातें हैं, ये PNA है। जी हाँ, जो भुट्टो साहब के ख़िलाफ़ एक अदद तहरीक बनी थी, उस पर उन्होंने बात की है। दीगर नवाज शरीफ साहब जजेस के ख़त के मामले पर जी फ़रीक बनने जा रहे हैं, और आज इत्तलात है कि नहीं, उनको मशवरा दिया गया है कि ये मामला रिवर्स हो सकता है। इस पर भी बात करेंगे। दीगर कुछ अहम मौजू मेहमानों से आपका तारुफ कराते चले। शुएब शाहीन साहब, रहनुमा पाकिस्तान पाफ, वो हमारे साथ मौजूद हैं। माजिद ज़हूर साहब, रहनुमा मुस्लिम लीग नून, हमारे साथ मौजूद हैं। और जी हामिद खान अल-मशरिकी, जी हाँ, जिन्होंने मगरिब से हमें ज्वाइन किया क्योंकि लंदन में बैठे हैं, जी तजियाकार हैं, वो हमारे साथ होंगे। सबसे पहले हामिद भाई आपसे गुफ्तगू का आगाज़ कर लूँ। हामिद भाई, ईरान के इस हमले पर पहले रोशनी डालें, ये कशीदगी यहाँ थमेगी कि मज़ीद आगे बढ़ेगी? बहुत शुक्रिया सलमान। देखिए, बात यह है कि कशीदगी का मजीद बढ़ने का इन्हिसार इसराइल के मुतवक्का रिएक्शन के ऊपर है कि अब वो क्या किस अंदाज का रिएक्शन करता है। लेकिन बज़ाहिर तौर पर ईरान ने तो बड़ा वाज़ेह तौर पर 2 बातें कर दी। एक तो ये कि जी ईरान ने कहा जी कि उन्होंने अपना जो बदला लेना था, जो कि दमिश्क के कॉन्सुलेट पर हमले के नतीजे में 7 के करीब जो फौजी उनके जो जर्नल शहीद हुए, उनका बदला लेना था, उन्होंने ये हमला करके बदला ले लिया। दूसरी जानिब ईरान ने ये बड़ा वाज़ेह तौर पर कहा है कि उसका ये हमला जो है वो तमाम कानूनी जवाज़ रखता है यूनाइटेड नेशन के चार्टर के तहत, जिसके अंदर आर्टिकल 51 में वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि किसी भी मुल्क की तरफ से जारहियत के जवाब में दूसरे मुल्क को हक हासिल है कि वो अपना दिफा का हक इस्तेमाल करके उस जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दे सकता है। इसी आर्टिकल 51 के तहत ईरान का जो हमला है वो जवाबी हमले के तनाजुर में देखा जा रहा है, जिसको रिटेलिएशन का आप नाम देंगे। एक और बात मैं आपको बताता चलूं, और वो ये कि आज जो सलामती कौंसिल में इमीडिएटली अभी आधे घंटे बाद इजलास हो रहा है इसराइल की रिक्वेस्ट पर कि जी हमारे पे हमला हो गया, और अब सलामती कौंसिल जो है वो फौरी तौर पर ईरान के खिलाफ कार्रवाई की करारदाद मंजूर करे, जिसके अंदर उसके न्यूक्लियर असासों समेत बहुत सारे मामलात पर बात करने की कोशिश की जाएगी। यहाँ पर कौन कह रहा है ये देखें आप। तारीखी तौर पर
जहां अमेरिका ने तारीखी तौर पर बहुत सारी जगहों पर इसराइल की नाजायज हमायत करके बहुत सारी करारदादों को वीटो किया। आज इस बात की तवक्को है कि इस करारदाद को चीन या रूस में से कोई भी फौरी तौर पर ईरान के हक में वीटो कर सकता है, ताकि ईरान के खिलाफ किसी किस्म की जारहियत के लिए यूनाइटेड नेशन का प्लेटफॉर्म अच्छा हामिद खान साहब, कल ना G7 का इजलास भी तलब कर लिया गया ना, वो भी एक हंगामी इजलास है। एक बाकायदा तौर पर एक G7 ममालिक एक अपना रद्द अमल देंगे, चाहे इसके कि अमेरिका जो बाइडन साहब ने कह दिया, क्योंकि जो बाइडन के अंदर भी बड़ा सियासी प्रेशर है ना, डोनाल्ड ट्रंप ने कहा इस तमाम सूरत हाल का जिम्मेदार ही जो बाइडन है। लेकिन मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि कोई नुकसान नहीं हुआ इतना बड़ा जो अब तक हमने देखा। एक बच्ची की हलाकत से मुतल्लिक ज़रूर इत्तलात है, लेकिन जिसका ये जवाबी हमला था तो दमिश्क में ईरानी कौंसल खाने पर, कौंसल खाना एक ईरान ही है, आप समझ लें एक मुल्क की टेरिटरी वो कहलाता है, उसमें जनरल साहब, एक जनरल थे पासादरान इनकलाब के, और दीगर कुछ लोग हलाक हुए थे। तो इसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा है, लेकिन नुकसान इतना ज़्यादा नहीं हुआ इसराइल को। इससे इसराइल को फ़ायदा नहीं हुआ? बिल्कुल, डेफिनेटली इसको जिसको कहते हैं तस्वीराती तौर पर देखा जाए, स्ट्रेटेजिकली देखा जाए, तो बिल्कुल इसराइल ने ये इंप्रेशन देने में कामयाब हुआ है कि उसका शायद एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो बड़ा मजबूत है। क्योंकि जो 7 अक्टूबर के हमास के हमले हुए थे, उसके बाद इसराइल के एयर डिफेंस और वो जो उन्होंने आयरन डूम का नाम दिया था, उसपे बहुत सारे सवालात उठने शुरू हो गए थे कि ये एक बहुत बड़ा दूसरा सिस्टम है, एयर एरियल का नाम है इसका, ये दूसरा डिफेंस सिस्टम है, एयर एरियल। ये है अगेंस्ट एंटी मिसाइल्स और जो क्रूज मिसाइल्स और जो दूसरे आते हैं उनके खिलाफ ये एयर सिस्टम, डिफेंस सिस्टम है। ठीक है, कहने का मतलब है कि अभी ये देखना होगा कि क्या इसराइल के तमाम जो उन्होंने क्लेम्स किए हैं या तमाम जो वो बातें कर रहे हैं वो दुरुस्त हैं, या ईरान कह रहा है कि 50% से ज्यादा टारगेट्स पे लगे हैं। मेरा ख्याल ये है कि दोनों ही दरोगोही से काम ले रहे हैं, दोनों ही अपने अपने अंदाज में अपना जो है वो मजबूती शो करने के लिए, अपनी कामयाबी शो करने के लिए फिगर्स को ऊपर नीचे कर रहे हैं। लेकिन कहने का मकसद सबसे अहम इंपॉर्टेंट ये है कि क्या अब खित्ते में इराक, लबनान, यमन इस जैसे ममालिक को इसराइल क्या इनको टारगेट करेगा क्योंकि इनकी स्पेस यूज हुई? क्या इसराइल हिजबुल्लाह के खिलाफ कोई बड़ा ऑपरेशन करने जा रहा है? हिजबुल्लाह के खिलाफ ऑपरेशन का मतलब एक बार फिर ईरान के ऊपर ऑपरेशन, और दूसरी जानिब हिजबुल्लाह पर हमला जो है वो लबनान पर हमला तस्वीर होगा। सो हवाले से सूरत हाल बड़ी कॉम्प्लिकेटेड है। देखना होगा कि आइंदा 24 से 48 घंटों में ये मामला किस तरफ बैठते हैं। ठीक है, मैं आगे बढ़ जाता हूँ। शुएब शाहीन साहब, आप बताएं ईरान के इस हमले पर आप क्या कमेंट करेंगे? ये तो तय है कि ईरान के इस हमले ने एक अदद रिकॉर्ड तो ब्रेक किया कि इसराइल पे बाज़ाब्ता तौर पर किसी मुल्क ने हमला किया। प्रॉक्सीज हिजबुल्लाह की शक्ल में या हमास की शक्ल में वो तो रन हो ही रही थी, लेकिन इस जुर्रत पर ईरान पे आप क्या कमेंट करेंगे? आपकी जमात क्या कमेंट करेगी? क्या पाकिस्तान की पॉलिसी से जो इस वक्त दफ्तर खारजा की तरफ से स्टेटमेंट आई है, पॉलिसी स्टेटमेंट, उस पर आप कमेंट करेंगे? देखें, पहली बात तो यह है कि पीटीआई का तो बाज़ाब्ता ऐलान तो ज़ाहिर है जब तक हम कोर कमेटी की मीटिंग करके कोई अनाउंसमेंट विद कंसेंसस ना करें तो वो हमारा पीटीआई का बाकायदा एक स्टेटमेंट होगी। लेकिन अगर आप मेरी तरफ से समझें, मेरी ज़ाती राय समझें, तो मैं इसको अप्रिशिएट करता हूँ। ठीक है, क्योंकि ये पहला हमला ईरान के कौंसलेट पे जो हुआ, ये ईरान के ऊपर अटैक था, और उसके जवाब में ईरान ने कहा था कि हम उसका बदला लेंगे और हम उसके ऊपर अटैक करेंगे, और उन्होंने अटैक किया प्रॉपर। ऑल्दो इसको थोड़ा सा बहुत सारे दोस्त हमारे तनकीद का निशाना बना रहे हैं, कोई फॉर एंड अगेंस्ट बहुत सारी बातें आ रही हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि कुछ तो उन्होंने किया, कुछ लोग कह रहे हैं कि एक होम्योपैथिक किस्म का एक था अटैक, मज़लूमियत का आंसर मिल गया ना, क्योंकि गजा वॉर पे इसराइल को असला नहीं मिल रहा था, क्योंकि पब्लिक ने इस हद तक अपनी हुकूमतों को जकड़ के रख दिया था। जो जिस तरह का जुल्म हुआ है, 33-34 हज़ार बंदा शहीद हुआ, तो उसके बाद अब असले की जो डिमांड थी ना वो इसराइल की तरफ से बहुत बढ़ रही थी, जिसको मुसलसल इनकारी थे। इसके बाद तो उनको जस्टिफिकेशन मिल गई इसराइल को। देखें, यही दोनों चीज़ें देखनी पड़ेंगी ना। एक एस्पेक्ट ये कह रहा है कि जी इन्होंने हमला तो कर दिया, ये बेहतर फ़ैसला हुआ, कम से कम एक मुल्क ऐसा है जिसने डायरेक्ट अटैक कर दिया और अपने ऊपर होने वाले हमले का बदला ले लिया। दूसरा एस्पेक्ट ये भी चल रहा है, बहुत सारे हमारे एनालिस्ट ये भी बात कर रहे हैं कि इसके ज़रिए तो बल्कि नुकसान होगा, और उसके ज़रिए ये भी नुकसान होगा कि एक असले की उसकी डिमांड बढ़ जाएगी कि जी मुझे थ्रेट है, दूसरा उसको देने पर मजबूर हो जाएंगे। दूसरी बात यह है कि ये सारा कुछ जब फ़लस्तीन के ऊपर इतना कुछ अटैक हो रहा था और उस वक्त यमन के लोग फिर भी
جو باغی جن کو کہیں یا جو کچھ مجاہدین ہیں وہاں، انہوں نے حملے کیے، کچھ جہازوں کو روکنے کی بھی کوشش کی، مگر جو ایران کی طرف سے یا ترکی کی طرف سے یا باقی مسلمان ممالک کی طرف سے جو سپورٹ ملنی چاہیے تھی فلسطینیوں کے لیے، یا اسرائیل کے اگینسٹ اٹیک کی صورت میں، یا کم سے کم بائیکاٹ کی صورت میں، یا اسٹرانگ کنڈمنیشن کی صورت میں، وہ نہیں آئی۔ اور اس میں سب سے بڑھ کر جو رول ادا بنتا تھا پاکستان کا، جو ایک واحد ایٹمی طاقت ہے پوری دنیا میں، مسلمان ملک، تو جب یہ چھٹی ایٹمی طاقت جو مسلمان ملک پہلی ایٹمی طاقت ہے، اس کا جو پراپر رول تھا ملت اسلامیہ کو اپنے ساتھ ملانے کا، ایک واضح اور دو ٹوک موقف رکھنے کا، وہ اس وقت بھی ناکام ہوئے اور آج بھی ناکام ہوئے۔ اور آج بھی اگر آپ ان کی سٹیٹمنٹ اٹھائیں تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ انٹرنیشنل لیول پہ ایک ملت اسلامیہ کے حق میں کی جانے والی کوئی پراپر سٹیٹمنٹ ہے۔ ٹھیک ہے سر، ایٹ لیسٹ دیکھیں ترکی نے تو پھر بھی کچھ نہ کچھ سٹیٹمنٹ ایسی دی ہے جس کو انہوں نے ایک جسٹیفائی کیا ہے کہ جناب ہماری جو ہے وہ سپیس یوز نہیں ہوگی کہ ایران پہ کوئی اٹیک کرے، مگر اس طریقے سے اس پاکستان کی سٹیٹمنٹ کا آنا جو کہ ایک ہومیوپیتھک قسم کی سٹیٹمنٹ ہے، اس سے کوئی آپ کا پرپس سرو نہیں ہوتا۔ آپ کو پوری دنیا کے لوگوں کو موبلائز کرنا چاہیے تھا، مسلم ممالک کو موبلائز کرنا چاہیے تھا، اس ایشو کے اوپر ایک دو ٹوک موقف آنا چاہیے تھا، اور فلسطینیوں کے حق میں ٹھیک ہے، وقت سے پہلے میں دوبارہ آتا ہوں شیخ صاحب آپ کی طرف، دوبارہ آتا ہوں، ماجد ظہور صاحب کو گفتگو میں شامل کرتا ہوں۔ جی ماجد ظہور صاحب، ویسے مسلمانوں کے لیے ایک شرم کا مقام ہے کہ چین سے متعلق توقع کی جا رہی ہے کہ وہ ابھی آدھے گھنٹے بعد ویٹو کر دے گا اس قرارداد کو، توقع کی جا رہی ہے کہ روس ویٹو کر دے گا۔ مسلمانوں کی طرف سے وہ آواز تو خیر بلند نہیں ہوئی۔ آپ بتائیے اس کشیدگی پر حکومت کی پالیسی کیا ہونی چاہیے؟ آپ کی حکومت کی پالیسی کیا ہونی چاہیے؟ سب سے پہلے تو میں ابھی آپ نے بات کی ایران کی کہ جی دو طرح کی آراء ہیں، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ ایک ڈیفینسو موڈ میں آ گیا ہے، کچھ کہہ رہے ہیں کہ جی، لیکن میرا خیال ہے کہ ایران کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، ایک بالکل ایک مجرمانہ نوٹ کا ایران نے، اس لیے اپریشیٹ کرنا چاہیے نا، بالکل کرنا چاہیے۔ ایک یہ 55-56 جو مسلم کنٹریز ہیں، ایک مجرمانہ خاموشی طاری ہے سب کے اندر، اور اتنا تاریخ کے اندر کسی قوم کے اوپر اتنا ظلم نہیں ہوا جتنا کہ فلسطین، فوج سعودی عرب میں رکھ کے بیٹھے ہوئے نا، اور سارے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب یہ پاکستان ہو یا کوئی بھی دوسرا ملک، انہیں پوری طرح سپورٹ دینی چاہیے، میں سمجھتا ہوں کہ اپنے مسلمان بھائیوں کی، لیکن ہم پوری دنیا کے ساتھ نا، اسلامی دنیا کے ساتھ۔ اب شعیب شاہین صاحب ہمیشہ کی طرح اینڈ کے اوپر چاہے کوئی لوکل معاملہ ہو، انٹرنیشنل ہو، یہ پاکستان کو کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہتے ہیں۔ میرا اوئے بھی نہیں کہا آپ نے، اوئے تو کر دیں، یہ ساری دنیا کے ساتھ ہے نا بھائی، ساری دنیا کے ساتھ ہیں۔ ایران نے جو کیا ہے ہم کنڈیم کر رہے ہیں شروع سے، جس طرح باقی ساری مسلم دنیا اسے کنڈیم کر رہی ہے، سعودی عرب بھی اس کے ساتھ ہے، نہیں فرق پڑ رہا، اس سے آگے جانا چاہیے۔ لیکن ہم اکیلے، آپ یہ کہیں کہ ساری مسلم دنیا ایک طرف ہو اور ہماری پالیسیاں بالکل دوسری طرف ہوں، تو ہم، میرا خیال ہے کہ وہ بھی افورڈ نہیں کرتے۔ لیکن قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کا جو حکم تھا نا کہ دشمن کے مقابلے میں اپنے گھوڑے تیار رکھیں، مسلم امہ وہ سلا دیے ہیں، گھوڑے سلا دیے ہیں۔ اب میرا خیال ہے کہ ایک دوسرے کو برا بھلا کہنے کی بجائے ایک دفعہ پھر ہمیں سوچنا چاہیے کہ یہ سارا جو مسلم امہ ہے، انہیں ایک دفعہ پھر اکٹھے ہونا چاہیے۔ یہ 1 سال کی 6 مہینے کی بات نہیں ہے، یہ وقت بھی گزر جائے گا۔ کوئی ہم کہہ رہے ہیں کہ جی ایک عالمی جنگ کا خطرہ ہے، عالمی جنگ کا بھی خطرہ نہیں ہے۔ ایران نے حملہ کیا ہے، آپ دیکھیں کہ ڈیفینسو موڈ میں آیا ہے، اسرائیل جتنا بھی ہے تھوڑا یہ زیادہ ہے، ایک چنگاری ابھری ہے، اور مسلم امہ کے اندر بھی جو عام لوگ ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ چلے یار کسی نے پبلک کے اندر ایک حوصلہ پیدا ہوا ہے، امید پیدا ہوئی ہے، خوشی کی لہر پیدا ہوئی ہے ایران کے اندر۔ تو یہ ہماری گورنمنٹ کی بہت سی، ٹھیک ہے، اگر ہم نظریاتی طور پہ دیکھیں تو ہمیں ایک بڑا سٹیپ لینا چاہیے، ان کے ساتھ کھڑے ہونے چاہیے، لیکن جو ہماری مجبوریاں ہیں پاکستان کی ان کو بھی دیکھنا چاہیے۔ پہلی بات تو ہے کہ ہم اندرونی طور پر استحکام ہونا چاہیے، ہمیں مضبوط ہونا چاہیے اقتصادی طور پہ۔ جب ہم خود ہی کچھ نہیں ہے تو ہم کسی کیا سپورٹ کریں گے؟ ٹھیک ہے حامد مشرقی صاحب، ہم مجبور ہیں، اور ہماری مجبوری کا بھی اندازہ دنیا کو ہونا چاہیے۔ اس طرح سعودی عرب کیا تھا، وہ بھی میں بھی مجبور ہوں، جارڈن جس نے ایئر سپیس دی ہے اردن نے، وہ بھی کہہ رہا ہوگا میں مجبور ہوں کہیں نہ کہیں۔ یہ مجبوری یورپی دنیا کے لیے نہیں ہے، امریکہ کے لیے نہیں ہے۔ لیکن یہ بتائیں کہ جو ابھی ہم 2-3 جنگوں کے منہ دہانے تو کھلے میں، یوکرین رشیا ہو گیا، اور یہ اب غزہ اور اسرائیل، اور اب اسرائیل اور ایران ہو گیا، کوئی ایسا شائبہ ہے کہ ہم کوئی تیسری عالمی جنگ کی طرف بڑھ رہے ہیں؟ کیونکہ رشیا اور چین نے کہا ہے کہ یہ اشارے چھوٹے نہیں ہیں۔
बिल्कुल। देखें, बात यह है कि हमें याद रखना चाहिए कि जो पहली आलमी जंग है वो ऑस्ट्रिया में एक छोटे से तनाज़े से शुरू हुई। दूसरी आलमी जंग एक छोटे से तनाज़े से शुरू हुई जो फ्रांस और जर्मनी का था, ठीक है? ये कैसे हम सोच सकते हैं कि दुनिया इस वक़्त 3 बड़ी जंगों की लपेट में हो और दुनिया इस वक़्त 2 बड़े ब्लॉक्स में तक़सीम हुई हो। दुनिया में इस वक़्त वन वर्ल्ड ऑर्डर जो है वो ख़त्म होकर मल्टीपोलर यानी कई यकजहती से मल्टी जो होता है जहती किस्म का एक सिनेरियो बना हो, कई ताकतें हों जो अपना असर और रसूख दिखाना चाहती हों और आलमी जंग का खतरा ना हो, ये बात मैं नहीं मानता। बात ये है कि ज़रूरत इस अमर की है कि ज़रूर कोशिश की जाए कि ये जो जंग के फैलने का खदशा है इसको रोका जाए, जंग को फैलने ना दिया जाए, लेकिन वहीं पर जंग को इस तरह खत्म करना कि सिर्फ हमास को खत्म करने के नाम पर गजा के 20 लाख लोगों को कत्लेआम कर दिया जाए या इसराइल और अमेरिका की खुशनुदी के लिए हम मुसलमान जो हैं वो घुटने जो टेके हुए ही थे अब तो हम पैरों में गिर पड़े हैं। इस तरह की जंग तो खत्म करना कोई हमारे लिए फायदेमंद नहीं है। मकसद कहने का ये है कि जहां साउथ अफ्रीका ने बहुत बड़ा स्टांस लिया, जहां पर चाइना ने थोड़ा स्टांस लिया है, जहां पर रशिया ने बात की है, वहां अब वक्त आ गया है कि मुसलमान ममालिक और खुसूसन पाकिस्तान, सऊदी अरब और जो दूसरे तुर्की है, दूसरे ममालिक है, इनका कोई मुश्तरका लायहा अमल तश्कील दिया जाए। मैंने इंटरनेशनल फोरम्स पे भी कहा कि अब वक्त आ गया है कि M8 तर्ज की एक तंजीम बनाई जाए, मुस्लिम 8 तर्ज की, जो G8 के पैरेलल काम करे, जहां मुसलमानों के 8-9 ताकतवर ममालिक मिलकर मुसलमानों के मसाइल के ऊपर दुनिया पर बात करें और उनके हल के लिए अमली इक़दामात करें। और जब ताकतवर ममालिक से बात करेंगे तो ही मसला हल होगा। अगर हम अपनी ताकत का ही अंदाजा नहीं करेंगे और हम अमेरिका के ज़ेरे नगू रहेंगे, हम इससे डरते रहेंगे कि हमारी सियासत या हमारी हुकूमतें कैसे बचेंगी या हमारा इक़्तिदार कैसे बचेगा, तो शायद इक़्तिदार को आप टेम्पररी बचा लें, लेकिन वही बात है कि क़यामत के दिन अल्लाह के हाँ क्या जवाब देंगे। अच्छा, ये मुस्लिम हामिद साहब, इससे पहले कि मैं पॉलिटिकल क्वेश्चंस की तरफ बढ़ूं और मैंने डेफिनेटली शेब शाहीन साहब से सवाल करना है, मुझे ये बता दें, आज वाक़या हुआ ना लाहौर में एक, जिसमें सरबजीत सिंह को जिसने जेल में मारा था, आमिर तांबा कहलाता है। तो गार्डियन की रिपोर्ट के बाद अगर इस आमिर तांबे की हलाकत नहीं है, शदीद ज़ख्मी हालत में, अभी तक कंफर्मेशन नहीं है, और मोटरसाइकिल सवारों ने उनको गोलियां मारी हैं, हम उसके साथ अटैच कर सकते हैं गार्डियन की रिपोर्ट के साथ? बिल्कुल बिल्कुल, डेफिनेटली। देखें, ये वही मशकूक हालात में उसको गोलियां लगी हैं जिसकी बात की गई गार्डियन की रिपोर्ट में कि किस तरह इंडिया दुबई से बैठे हुए लोगों को सुपारियां देकर जो रॉ है वो ऑपरेट करती है और पाकिस्तान में अपने मकासद या जो उनके जिनको वो टारगेट किलिंग करना चाहती है उनकी टारगेट किलिंग कर रही है। इस की मुकम्मल तहकीक होने की जरूरत है और इसकी तहकीक के अंदर शायद इसके ताने बाने स्ट्रेट अवे रॉ से मिलेंगे और ये साबित होगा कि एक बार फिर इंडिया पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी भी है और हामिद साहब, मैंने एक ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद शेब शाहीन साहब आपसे सवाल। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि जी आप लोगों का जो इत्तेहाद बना रहे हैं ना अपोजिशन तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, ये दरअसल PNA है जो बनी थी जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के खिलाफ। इस पर आपको कमेंट देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी शेब शाहीन साहब। तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन, जी हाँ, जिसका कल क़याम हुआ और 2 शो भी हो गए बलूचिस्तान में, उसको आज बिलावल भुट्टो साहब रिस्पॉन्ड करके कह रहे हैं कि दरअसल PNA है, ये पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ है। ये उस वक्त की जिस तरह भुट्टो साहब के खिलाफ थी, इस वक्त और जमहूरियत के खिलाफ ये एक अदद इत्तेहाद बना था, आज ये सेम उसकी सिमिलरिटी है। तो मेरे पास तो एक उसका जवाब था कि PDM की शक्ल में, कि PDM भी तो एक जमात थी, वो भी तो किसी की हुकूमत के खिलाफ बनी थी। आप क्या रिस्पॉन्ड करेंगे? देखें, आपने बिल्कुल सही जवाब दिया। अगर वो 13 जमाती इत्तेहाद जिसने इस मुल्क का बेड़ा गर्क किया पिछले 16 महीनों में, आज उसी की एक्सटेंशन इस मुल्क में मुसल्लत की गई है, एस्टैब्लिशमेंट ने मुसल्लत की है, अगर वो दुरुस्त था इनकी नज़र में, तो आज आपके ख़िलाफ़ बनने वाला इत्तेहाद कैसे गलत हो गया। दूसरी बात यह है कि एक जमहूरियत, इसको जमहूरियत कहते हैं, जो पार्टी फॉर्म 45 के मुताबिक 2/3 मेजॉरिटी लेके कामयाब हुई है, जो मुखालिफिन भी मानते हैं, इवन मुस्लिम लीग नून के वो लोग जो इमरान ख़ान के ज़ाती दुश्मन हैं, सियासी मुखालिफ नहीं, सिर्फ ज़ाती दुश्मन हैं,
جس میں آپ سر فہرست رانا ثناء اللہ کو کر لیں، جاوید لطیف کو کر لیں، آج وہ بھی ماننے پہ مجبور ہیں کہ ہاں جی مینڈیٹ چوری ہوا ہے۔ ان کے اپنے چیمہ صاحب، نثار چیمہ صاحب خود آ کر کہتے ہیں ٹی وی پہ، جناب صبح سویرے اٹھ کے رات کو میں ہار گیا، صبح آ کر مجھے کہا گیا کہ آئیں جی آپ نوٹیفیکیشن لے لیں۔ میں نے کہا بھائی میں ہار گیا ہوں تو میں کیوں لوں؟ اچھا پھر آپ انہی کے وہ جو ان کی گفتگو مصطفیٰ کمال نے جو بات کی، اس نے اس کو تصدیق کی، ہاں جی میں نے کہا ہے کہ جناب یہ کہتے ہیں کہ 60% ہمارا چوری کا مینڈیٹ ہے اور ایم کیو ایم کا 100% چوری کا مینڈیٹ ہے۔ جی بالکل ایسا ہی تھا۔ اور اس کے بعد آپ سیریز آف ایونٹس آپ اٹھا لیں۔ مجھے یہ بتائیں کہ بلاول صاحب کس کی گود میں آج بیٹھے ہوئے ہیں؟ باتیں تو آپ بڑی لمبی لمبی کرتے تھے، آپ تو کہتے تھے کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہا، ہمیں نہیں مل رہا، پی ٹی آئی کو نہیں مل رہا، یہ سب کچھ نہیں مل رہا، اور ان کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے، ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ آج جب ٹرو سینس میں ریزسٹنس آپ کے سامنے آنی شروع ہوئی ہے، چونکہ آپ اسی چوری کا اور ڈاکہ زنی کے بینیفیشری ہیں، اور اسی کے نتیجے میں آپ نے صدارت حاصل کی ہے، اور اسی کے نتیجے میں آپ نے چیئرمین سینٹ حاصل کی ہے، اور گورنرز لینے جا رہے ہیں، ڈپٹی اسپیکر بھی لی ہے۔ تو چونکہ آپ خود اس ڈکیتی کے حصہ دار ہیں، کیونکہ کچھ سیٹیں انہوں نے لی ہیں، کچھ سیٹیں ایم کیو ایم نے لی ہیں، کچھ سیٹیں پی ایم ایل این نے لی ہیں، ٹھیک ہے، اگر آج پی ٹی آئی کے ساتھ کچھ سیاسی جماعتیں اس آئین کے تحفظ کے لیے اکٹھی ہو گئی ہیں تو اس میں ان کو تکلیف کیا ہے؟ دوسری بات، آئین کیا پریکٹیکلی آج امپلیمنٹڈ ہے؟ اور اگر ہوتا تو آج شاید ہمیں یہ کہنے کی بھی ضرورت نہ محسوس ہوتی۔ آج جو سچویشن ہے، جمہوریت صرف تماشا بن کے رہ گئی ہے۔ پچھلے سال بھی یہ آئین کی وہ جو گولڈن جوبلی بنا رہے تھے، میں نے ان کو کہا تھا کہ آئین کی آپ برسی بناؤ، جس طرح بنیادی انسانی حقوق معطل ہیں، جس طرح ادارے ڈسکریڈٹ ہو چکے ہیں، جس طرح سے الیکشن کمیشن جس طریقے سے وہ کمپرومائز ججز جنہوں نے عمران خان کو سزائیں دی ہیں، اور جس انداز سے ہماری اسٹیبلشمنٹ اور پولیس جو کچھ کر رہی ہے، نہ یہ جمہوریت ہے، نہ یہ آئین کا تحفظ ہے، نہ یہ قانون کی حکمرانی ہے۔ مجھے بتائیں کہ دنیا کی تاریخ اٹھا لیں، مگر آئین کی اس سالگرہ کی تقریب میں پوری سپریم کورٹ کو دعوت دی گئی تھی، صرف قاضی صاحب آئے تھے۔ تو قاضی صاحب کے اوپر تنقید ہوئی تھی نا، پوری سپریم کورٹ نہیں گئی۔ اور قاضی صاحب جو کچھ آج کر رہے ہیں، یہ بات جس کو کہتے ہیں نا اوپن سیکرٹ ہے، ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ جناب وہ یہ سب کچھ اس لیے ان کو سپورٹ کر رہے ہیں تاکہ اپنی نوکری کو آگے ایکسٹینڈ کرا سکیں اور 3 سال کی ایکسٹینشن لے سکیں۔ اور دوسری بات آپ مجھے بتائیں کہ پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے، کیا کبھی ججز بھی اپنی اور اپنی فیملی کے لیے انصاف مانگنے کہیں گئے ہیں؟ جنہوں نے ملک کے 25 کروڑ عوام کے حقوق کے تحفظ کی ضمانت کی قسم اٹھائی ہے، آج وہ اپنے لیے اور اپنے بچوں اور اپنے فیملیز کے لیے اور آئین اور قانون کے تحفظ اور آزاد عدلیہ کے لیے وہ سپریم کورٹ میں گئے ہوئے ہیں۔ بڑا نام جا رہا ہے نا شعیب بھائی، بڑا نام جا رہا ہے۔ بابل نگر کا واقعہ ہوا ہے، اس نے تو آخری کیل ٹھونک دی ہے ہمارے نظام قانون اور نظام انصاف کے اوپر۔ ٹھیک ہے ماجد ظہور صاحب، میاں صاحب جا رہے ہیں، فریق بننے جا رہے ہیں 6 ججز کے خط کے اوپر اور سپریم کورٹ میں، آپ سمجھتے ہیں ان کو بننا چاہیے؟ کیونکہ ایگزیکٹو کے خلاف ہے 6 ججز کا خط، اور ایگزیکٹو شہباز شریف صاحب ہیں۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ کوئی کنفرم نہیں ہے میاں صاحب کو جو زخم لگے ہیں جی جی جوڈیشری سے، جی جی اس کے اوپر سمجھ لیں کہ انہوں نے تھوڑا سا اس طریقے سے ٹھیک ہے اپنا ٹیزر دیا ہے۔ ہاں ٹیزر دیا ہے۔ تو شعیب صدیقی صاحب شعیب شہین صاحب بات کر رہے تھے کہ بتائیں جی اس سے پہلے کبھی ایسے ہوا ہے کہ اتنے ججز گئے ہوں؟ یہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب بھی کٹہرے میں کھڑے رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور شوکت صدیقی صاحب تو بیچارے دعائیاں دیتے تھے کہ میرے اوپر پریشر آ رہا تھا۔ کبھی آج تک پی ٹی آئی کے کسی ایک بندے نے بھی ان کے لیے ایک لفظ بولا ہو؟ کن سے بتا رہے؟ صدیقی صاحب، صدیقی صاحب جنہوں نے چیف جسٹس بننا تھا اپنا اسلام آباد ہائی کورٹ وہ الزام نون لیگ پہ لگا رہے تھے۔ اسی لیے نا میں یہ کہتا ہوں کہ اگر، اور یہ پہلی دفعہ تھوڑا ہوا ہے جو آپ یہ گلے کر رہے ہیں، 2018 میں پہلے کئی مثال ملتی ہے کہ آر ٹی ایس بیٹھ گیا اور 48 گھنٹے رزلٹ نہ پہنچے ہو۔ یہ اصل بات یہ ہے کہ یہ جو تحریک شروع ہو رہی ہے اس کا مقصد کیا ہے، کیا چاہتے کیا ہیں؟ یہ تحفظ آئین پاکستان کس طرح سے نا اس کا وہ بتائیں کہ یہ سڑکوں پہ آئیں گے، یہ پھر ایک دفعہ توڑ پھوڑ کریں گے، یہ پھر ایک دفعہ سسٹم کو سٹیک پہ لگائیں گے، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ آپ کون سی نون لیگ میں بتا دیں؟ آپ جاوید لطیف والی نون لیگ میں، رانا ثناء اللہ والی نون لیگ میں؟ میں پاکستان مسلم لیگ
ایک ہی ہے نواز شریف صاحب کی قیادت. نواز شریف صاحب کی تو شہباز شریف صاحب کی ٹیم تو اون نہیں کر رہی, وہ بھی انہیں کی قیادت میں ہے. اچھا تو آپ کی قیادت میں آپ بالکل اتفاق کرتے ہیں. ایک ہی مسلم لیگ ہے, پاکستان مسلم لیگ, اور اس کی قیادت کرتے ہیں میاں محمد نواز شریف صاحب. ٹھیک ہے چلے میں قیادت میں آگے بڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. یعنی اب تک جو فیصلے ہو رہے ہیں میاں محمد نواز شریف صاحب کی ایما پہ ہو رہے ہیں. بالکل میاں محمد نواز شریف صاحب کی خوشنودی شامل ہے, ان کی خوشنودی شامل ہے, ان کی گائیڈنس شامل ہے. شب مبارک ہو آپ کو, کنفرم ہو گیا بھائی, وہ تو بالکل شامل ہے محسن نقوی صاحب کے وزیر داخلہ بننے میں اور فیصل واڈا صاحب کے بھی سینیٹر بننے میں, ہر چیز میں ان کی ایما شامل ہے. بہرحال زبردست چیز ہے. لیکن میں ابھی حامد صاحب آپ سے اگر تھوڑی سی سیاسی گفتگو کر لوں تو حامد صاحب اگر جس طرح 6 ججز کا خط ایگزیکٹو کے خلاف تھا, اور اگر نواز شریف صاحب بالفرض اس کو ٹیزر کی حیثیت ہی دے دیں, کیونکہ میرے پاس دوسری خبریں بھی ہیں, ابھی آگے چل کے آپ کے ساتھ اس پہ بھی بات کر لیتا ہوں کہ نواز شریف صاحب نے صرف بات ہی کی ہے, کیونکہ آگے سے رسپونڈ ہی آ گیا کہ بھائی والیوم 10 وغیرہ والی ساری چیزیں پھر اسی دور کی کھل جائیں گی جو بہت عرصے تک چھپا کے رکھی گئی ہے. تو ایگزیکٹو کے خلاف اگر درخواست لے کے جائیں گے سپریم کورٹ میں فریق بن کے, تو ایگزیکٹو آج کی تاریخ میں تو شہباز شریف صاحب ہے, تو اپنے بھائی کے خلاف جائیں گے کیا؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب میمو گیٹ سکینڈل میں بھی گئے. نواز شریف صاحب کی نے بہت ساری جگہوں پہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے جو عدالتی نظام ہے اس کو چیلنج بھی کیا. میرا خیال یہ ہے کہ یہاں پر نواز شریف صاحب خود نہیں جائیں گے. اس کی ایک بڑی وجہ یہی ہے کہ کیا نواز شریف صاحب شہباز شریف اور جو ان کی جو پوری حکومت ہے اس کے اوپر عدم اعتماد کریں گے. کیا نواز شریف یہ کہیں گے جی کہ قاضی فائز عیسیٰ نے جوڈیشل جو سپریم جوڈیشل کونسل کا جو پراپر جو میکینزم تھا اس کو نہیں اپنایا گیا, اور قاضی فائز عیسیٰ وہی ہیں جنہوں نے بہت سارے مقدمات میں نواز شریف اور شہباز شریف فیملی کو بھی اور نواز شریف کو بھی مقدمات میں ریلیف دیا ہے. تو یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ نواز شریف صاحب صرف ایک خاص طبقے پر اپنا دباؤ بڑھانے کے لیے یہ بیان ضرور دے سکتے ہیں, لیکن عملی طور پر مجھے ان کا جانا ممکن نظر نہیں آتا ایز اے فریق. ایک چیز اور آپ کو بتاؤں, وہ یہ کہ اگر آپ پوری سچویشن کا جائزہ لیں تو نواز شریف صاحب جس انداز میں خاموش ہیں, نواز شریف صاحب عمرے پہ نہیں گئے, تو پہلی بار ہوا کہ رمضان کا مہینہ ہو, نواز شریف صاحب ٹریول کر سکتے ہوں اور نواز شریف صاحب عمرے پہ نہیں گئے. بہت سارے تانے بانے تو بات کو کہیں اور لے جا رہے ہیں کہ کیا نواز شریف صاحب خود اپنی مرضی سے اب ٹریول بھی کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں, اور آپ اس صورتحال میں کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب فریق بننے جائیں گے. میرا نہیں خیال یہ ممکن ہے. ایک اور چیز اگر ہم غور سے دیکھ لیں وہ یہ کہ ابھی تو یہ سپریم کورٹ اس موڈ میں نظر آ رہا ہے کہ اس 6 ججز کا جو معاملہ ہے خط کا, اس کو جلد سے جلد نپٹا دیا جائے. 1 سے 2 کاروائیاں کر کے, ایک آدھ کوئی تعدیبی طور پر کاروائی کریں گے, ایک آدھ کوئی پروٹوکول ڈیفائن کریں گے اور اس معاملے کو ختم کر دیں گے. ہمیں بدقسمتی سے اس چیز کے اوپر کھڑے ہونا کام کرنا پڑے گا کہ بدقسمتی سے عدلیہ کی آزادی جو سلب ہو گئی ہے, جس میں میجسٹریٹ لیول سے لے کر سول ججز سے لے کر سیشن ججز سے ہر جگہ پر کمپرومائز نظر آ رہا ہے. سلمان بھائی, پرابلم یہ نہیں ہے کہ سپریم کورٹ کی بات ہو رہی ہے, آپ جانتے ہیں کہ چھوٹی عدالتوں میں بھی کیا کچھ ہوتا ہے. یہ جو پورا نظام ہے اس کے اندر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ عدلیہ کے لیے ضروری ہے کہ اپنا اعتماد بحال کرے, اور وہیں پر بہت سارے اعتماد بحال کرنے کے لیے کل سے عدالتی ہفتہ شروع ہو گیا نا سر. اس عدالتی ہفتے میں پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین کے بھی کیسز ہیں اور دیگر بھی کیسز ہیں, اور اس پر شعیب شاہین صاحب سے سوال کریں گے اس مختصر سی بریک کے بعد. ویلکم بیک. شعیب شاہین صاحب, ہوا تو بڑی تگڑی آپ لوگوں نے کریٹ کی ہوئی ہے کہ اپریل کے آخر میں یا مئی کے پہلے ہفتے میں خان صاحب باہر آ جائیں گے, ان کے کیسز ختم ہو جائیں گے. کل سے عدالتی ہفتہ ہے جی, سائفر والا کیس بھی ہے, عدت میں نکاح والا کیس بھی ہے. ہوپس کتنی ہائی ہیں, کتنا اہم ہے یہ ہفتہ؟ دیکھیں, جو تو کیسز کا تعلق ہے, کیسز تو بالکل ہی کچھ نہیں ہے. یہ تو آپ ہمارے مخالف بھی مانتے ہیں کہ جی یہ غیر قانونی طور پر سزائیں دی گئیں, بلکہ یہاں تک کیا گیا کہ جو پراسیکیوٹرز تھے ان کو عمران خان کا وکیل بنا کے رات کے 11-12 بجے تک بٹھا کے ان کو سزائیں دے دی گئیں, چونکہ الیکشن سے پہلے سزائیں دینا مقصد تھا, تو اس لیے قانونی طور پر تو ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اب مسئلہ صرف اتنا ہے کہ ایگزیکٹو کو یہ خطرہ ہے, اور یہ پی ایم ایل این کو خطرہ ہے, اور موجودہ حکومت کو خطرہ ہے کہ جس دن عمران خان باہر آ جائیں گے اس دن ان کی حکومت کا دھڑن تختہ ہو جائے گا. دیٹ از دی اونلی ہنڈرنس. باقی عدالتوں سے ہمیں انصاف کی توقع ہے. ان بے ضمیر ججز نے جیل میں جا کر جس طرح کی سزائیں دی ہیں
اس کا کٹا چٹا کھل کے سامنے آ گیا ہے. سر مجھے تو یہ تینوں کارکن لگتے ہیں پاکستان تحریک انصاف بجا کے. طور پر یہ سمجھتے ہیں شعیب بھائی مجھے تو یہ تینوں بڑے زبردست قسم کے کارکن لگتے ہیں, جس طریقے سے انہوں نے عمران خان صاحب کے کیسز میں فائدہ دیا ہے. ابو الاسرار ذوالقرنین صاحب بھی, محمد بشیر صاحب بھی اور ہمایوں دلاور صاحب بھی. آپ تو ان کو اپریشیٹ کریں. دیکھیں چلیں اپریشیٹ کریں یا ان کی کیا کہتے ہیں ان کے سیاہ کارناموں کو صرف جوڈیشل ہسٹری میں ایک ذلت کا نشان بنائیں, وہ تو خیر تاریخ لکھے گی. مگر یہ کہنا کہ جو اس انداز سے انہوں نے یہ سزائیں دی ہیں, جس انداز سے یہ کیس چلائے ہیں, جس انداز سے آپ کو پتہ ہے بشیر صاحب کو 5 دفعہ تو ہاسپٹلائزڈ ہوئے, ان کو تو کن پٹی پہ وہ کیا کہتے ہیں ایمبولینس سے بھی اتارا ہے, آرڈر کرایا گیا. ایمبولینس سے بھی 3 دفعہ اس نے لکھ کے دیا میں چھٹی پہ جانا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا نہیں چھٹی منظور نہیں ہوگی, جائیں آپ پہلے آرڈر کریں. اسی طرح ایک جج صاحب جس نے سزا دی ہے اس کو ولیمے کا پروگرام کینسل کرا کے انہوں نے کہا نہیں جاؤ پہلے سزا دے کر آؤ. یہ تو اب زبان زد عام ہو گئی ہیں ساری چیزیں. اور ہمارے وکیل باہر کھڑے ہوئے ہیں جیل سے باہر, ان کو اندر نہیں جانے دیا گیا. وہیں جو پراسیکیوٹر تھے ان کو اٹھا کر کے وکیل بنایا گیا عمران خان کا, ان کو کہا جی دیں سزائیں, الیکشن سے پہلے دینا مسٹ ہے تاکہ لوگوں کو ایک مایوسی پھیلے, لوگوں کو ایک میسج جائے. دیکھو جی 35 سال سزا ہو گئی ہے, عمران خان تو اب باہر آ نہیں سکتا, تو اس لیے اب آپ لوگ نہ نکلیں. لوگ اور نکلے. لیکن دیکھیں آج اگر جس انداز سے 90% عوام ایک طرف کھڑی ہے اور دوسری طرف یہ مقتدر لوگ, یہ اسٹیبلشمنٹ, یہ الیکشن کمیشن اور یہ ادارے ایک طرف کھڑے ہوئے ہیں اور پورے نظام کو انہوں نے کیموفلیج کیا ہوا ہے. اور ایک سوال آپ کر رہے تھے کہ کیا نواز شریف صاحب اس میں جائیں گے سپریم کورٹ. بھائی وہ اس کرپٹ سسٹم کا نہ صرف حصہ دار ہیں بلکہ اس کے بینیفیشری ہیں. کریں نا کل مریم نواز کو کہیں ریزائن کریں اگر ان میں جرت ہے, کہیں نا شہباز شریف کو کہیں کریں ریزائن کہ جی ہم اس کرپٹ سسٹم کا حصہ نہیں بنتے, کہیں نا ان کو کہیں کہ جی ٹھیک ہے ہم پی ایم ایل این جو ہے نا ان کا حصہ نہیں بنے گی. نہیں وہ 2017 والا کیس سے 2017 والا اپنی ہسٹری سے متعلق ہے, ذرا وہ ریکارڈ بھی کلیئر کر دینا ذوالفقار علی بھٹو کا ہو تو. خیر میں ابھی جی بھائی صاحب آپ رسپونڈ کرنا چاہتے ہیں. جناب دیکھیں ذوالفقار علی یہ کہہ رہے ہیں تحریک جو ہوگی آئین کی بالادستی شاہ بھائی آپ سے سوال کر رہے ہیں ان کی وساطت سے ماجد ظہور صاحب کہ آپ فرما رہے ہیں کہ یہ جو تحریک ہوگی یہ آئین کی بالادستی کی تحریک ہوگی. ٹھیک ہے. دوسری طرف یہ فرما رہے ہیں کہ جس دن عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے ٹھیک ہے اس دن اس گورنمنٹ کا دھڑن تختہ ہو جائے گا. مجھے ذرا آئینی اور قانونی شکل بتا دیں کس طرح سے ہوگا. جی سر شعیب بھائی بتا دیں کس طریقے سے ہوگا. عمران خان صاحب آئے گے تو گورنمنٹ کا دھڑن تختہ آئینی اس کا آئینی طریقہ بتا دیں. آئینی طریقہ بتا دیں. ہاں جی کس طرح اس دن ہوگا. دیکھیں نہ اس حکومت کے پاس سنیں نہ اس حکومت کے پاس آئینی جواز ہے, نہ قانونی جواز ہے, نہ اخلاقی جواز ہے. میں آپ کو سٹارٹ کرتا ہوں اسلام آباد سے. اسلام آباد میں میرا حلقہ ہے N47, میں ووٹ لیے ہیں 1,05,000. جس نے 50,000 ووٹ نہیں لیے اس کو نیشنل اسمبلی میں پہنچا دیا گیا. اور اسی کے مطابق اور بہت ساری باتیں میں آپ کو ابھی تفصیل میں قانونی راستہ ہے نا اسلام آباد کے تینوں حلقے ہم جیت کے بیٹھے ہیں. آگے جاری نہیں دے رہے سر آپ لوگ الیکشن ہمارے پنڈی ڈویژن سارا کا سارا ہم جیت کے بیٹھے ہیں. پورے آپ پنجاب میں چلے جائیں, آپ مجھے بتا دیں کس آئین اور قانون کی نظر میں یہ جو فارم 45 کو مینوپلیٹ کر کے فورجی کر کے جب ہم نے کہا میرا حلقہ کھولیں تو وہ کہتا ہے ہم پھر نواز شریف کا حلقہ بھی کھولیں گے. ہم اس ڈر سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. مجھے بتائیں کہ اگر اخلاقی قانونی اور آئینی طور پر ان کو وہ اختیار ہی نہیں ہے حکومت بنانے کا, جس دن عمران خان باہر آیا ہے پورا ملک باہر آ جانا ہے اور یہ ایک دن سسٹین نہیں کر پائیں گے. یعنی آپ آئینی قانونی راستہ یہ بھی تو ہے نا کہ پورے ملک پہ عوام کو موبلائز کیا جائے, انہیں باہر نکالا جائے, ایک گھیراؤ کیا جائے سپریم کورٹ کا اپنا ایوان. سر آپ لوگوں نے سپریم کورٹ کے باہر جلسے نہیں کیے؟ نہیں دھڑن تک آپ لوگوں نے دھرنے نہیں دیے, جلسے کریں تو بس. نہیں دھڑن تک کیسے ہوگا, گورنمنٹ کیسے ختم ہوگا آئینی طور پہ یہ بتائیں نا. وہ ابھی آگے طریقہ بتا رہے تھے بیچ میں آگے چلے. خیر میں حامد خان مشرقی صاحب مجھے کلوزنگ کی طرف بڑھنا ہے. مجھے ذرا بتا دیں موجودہ صورتحال میں جس جگہ پر آپ بیٹھے, مجھے لگتا ہے کہ پاکستان سے محبت کرنے والے ادھر بھی بے بہاں ہیں. اس صورتحال میں جس طرح پاکستان تحریک انصاف نے ایک سینیریو ڈیولپ کر دیا کہ بس عمران خان صاحب باہر آیا ہی چاہتے ہیں, کیا ان کو بھی یہی امید ہے؟ بالکل بالکل سلمان, امید تو ہے, لیکن میں صرف ایک بات کہوں گا کہ یاد ہوگا آپ کے ہی ایک پروگرام میں نجم ولی صاحب نے بات کہی کہ جی اگر تو عمران خان صاحب ایسے بیانات دیتے رہے جس میں وہ کچھ خاص شخصیات کو نشانہ بناتے رہے تو وہ جیل میں ہی رہیں گے. تو اگر یہ پرسیپشن ہے کہ اگلا عدلیہ کی تو پھر کوئی اہمیت نہ رہ گئی, عدلیہ کی تو کوئی توقیر نہ رہ گئی, اس کا تو مقصد وہی ہوا کہ عدلیہ کے فیصلے جو ہیں وہ کہیں اور ہی ہوں گے.
तो मैं ये समझता हूँ कि बिल्कुल इमरान खान साहब का बाहर आने की उम्मीद तो तहरीक इंसाफ के लोगों को जरूर है, लेकिन वहीं पर मैं ये समझता हूँ कि मौजूदा हुकूमत के लिए इमरान खान साहब को रिहा करने की सूरत में इंतहाई मुश्किलात होंगी। ये एक नविश्ता दीवार है और बिल्कुल इससे कोई इनकार नहीं कि फिर इस हुकूमत के लिए 6 माह निकालने भी मुश्किल होंगे। सर वो बिल्कुल सही कह रहे हैं, मगर थोड़े हालात को साजगार करने के लिए ना अपनी गुफ्तगू, अपनी अफकार में भी ना थोड़ा तहम्मुल लाए, नहीं तो खामोशी भी बड़ी बेहतर तस्वर की जाती है। नहीं तो वही हो जाएगा ना, कुछ शहर के लोग भी जालिम सन, कुछ सानू मरन का शौक भी सी, तो इधर जरा मरने का शौक भी ज्यादा लग रहा है। बहरहाल आप सबका बहुत शुक्रिया शोएब भाई, आपका बहुत शुक्रिया, माजिद ज़हूर साहब, हामिद खान मशरकी साहब, आप सबका प्रोग्राम से सलमान हज़रत को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।